बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाजिर है और आपसे दरख्वास्त है कि अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन दबाना मत भूलिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। एक दिन और एक दिन में 3 अदालती रिलीफ, मजीद 3 अदालती रिलीफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को दिए गए। एक अदालत में उनकी हाजिरी हुई, इस पर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपके साथ एक यादगार वीडियो क्लिप शेयर करूंगा। वो इसलिए कि हम लोगों की, यानी उसमें मैं भी शामिल हूं, हम लोगों की याददाश्त बड़ी कमज़ोर है, बड़ी जल्दी भूल जाते हैं। लेकिन ये कैमरे की आंख या कैमरे की रिकॉर्डिंग ऐसी चीज़ है जो हमारी इस याददाश्त को जो है वो तक़वियत देती रहती है, दोबारा याद कराती रहती है कि जनाब फ़लाँ शख्स ने फ़लाँ वक्त ये बात की थी, उस बात से वो मुकर गया, ये बात की थी, उसको अभी भी ऑन कर रहे हैं। लिहाजा हमारे सियासतदान जो हैं, चाहे वो इस जमात से हों, उस जमात से हों, हुकूमत से हों, अपोजिशन से हों, अपनी कही हुई बातों को भूल जाते हैं कि उन्होंने माजी में क्या कहा और अब क्या फरमाते हैं। पहले आप ये मुख्तसर सा क्लिप मुलाहिजा कीजिए। हुकूमत को उनका जबकि रोना ये है कि हमें कुछ करने ही नहीं दिया जाता, वी आर नॉट फ्री, वी आर नॉट इंडिपेंडेंट। मैं इनसे सवाल पूछता हूं, अगर इनको कोई कुछ करने नहीं दे रहा था तो इनको कोई रस्सी से बांधा हुआ कुर्सी पे जाके, एक जमहूरी पार्टी जमहूर पे डिपेंड करती है। मैं जा रहा हूं अवाम के पास, मैं फ्रेश माइंडेड लेके आ रहा हूं, मेरा काम नहीं कर रहा। अर्दोगान को जब 2002 में जब उसकी फौज के साथ क्लैश हुआ तो वो क्या रोता रहा कि मैं जी कुर्सी पे बैठा, मैं कुछ नहीं कर सकता, बार हो रहा है, या वो उस पब्लिक के पास गया, उसने फ्रेश मैंडेट लेके आया और उसने फिर अपना काम किया। ये आपके पास एक्सक्यूज नहीं है कि मुझे कोई काम नहीं करने दे रहा। 5 साल गुजर जाते हैं जी, मुझे किसी ने काम नहीं करने दिया। ये आपका फेलियर है, आपकी जिम्मेदारी थी। अगर आपको किसी ने काम नहीं करने दिया, आप रिजाइन करें। मैं आपको अपनी एग्जांपल देता हूं। पाकिस्तान के अंदर मैं क्रिकेट कैप्टन था, बड़ा मुश्किल होती है इस मुल्क में कैप्टनसी की। 10 साल कैप्टनसी की, 2 दफा मैंने रिजाइन किया। जब मैंने देखा कि मुझे जो वो टीम नहीं मिल रही मैच जीतने के लिए, इंटरफेरेंस आ रही है मेरी टीम सिलेक्शन में, मैंने रिजाइन कर दिया। तो आपके पास ये ऑप्शन होती है, ये ना, और आपके पास तो डेमोक्रेसी में ज्यादा बड़ी ऑप्शन, आप अवाम के पास जाए। मतलब अगर आपके दौरे हुकूमत में इंटरफेरेंस होता है तो आप छोड़ देंगे? देखिए, मैं मान ही नहीं सकता कि अगर मुझे जिम्मेदारी दी जाए, मैं अपना मंशूर लेके आता हूं, मैंने अपना मंशूर इंप्लीमेंट करना है और मुझे कोई करने ना दे तो मैं जाऊंगा अवाम के पास। लेकिन मैं ही समझता हूं कि ये जान के ब्लेम कर रहे हैं एस्टेब्लिशमेंट को अपनी कोताहियों की वजह से। किस चीज में ये कामयाब हुए? बिजली ले लें, किसानों का हाल देख लें, एक्सपोर्टर्स का। ये क्लिप जो आपने अभी देखा है, ये 2018 के इंतखाबात से पहले इमरान खान ने एक एंकर पर्सन को इंटरव्यू दिया। उसमें जो बातें उन्होंने की, अब उनको दोहराना मेरा ख्याल है फजूल होगा। और एक बात साफ जाहिर है कि उस वक्त इमरान खान ये कहते थे कि अगर वो बाइख्तियार ना हुए तो फौरी तौर पर असेंबलियां तोड़कर अवाम के पास चले जाएंगे। लेकिन ना उन्होंने असेंबली तोड़ी, ना अवाम के पास गए। लेकिन अब उनका ये कहना है कि वजीर आज़म तो वो थे, इख्तियार किसी और के पास था, यानी जनरल बाजवा के पास था, और तमाम अच्छी बातों का क्रेडिट जनरल बाजवा खुद लेते थे, और तमाम जो ऐसी कमजोरियां थी हुकूमत की वो हुकूमत के खाते में, यानी तमाम जो ऐसे फैसले थे जो गैर मारूफ फैसले थे वो हुकूमत के खाते में डाल दिए गए। मेरा ख्याल है ये लोगों की याद दहानी के लिए काफ़ी है। जो समझदार लोग हैं वो इस बात को समझ चुके होंगे कि किस तरह हम लोग जब इक़्तिदार में होते हैं तो सब अच्छा होता है, इक़्तिदार से बाहर निकल जाते हैं तो हमें हर चीज़ बुरी नज़र आती है। बात हो रही थी एक दिन में 3 अदालती रिलीफ की। तो सबसे पहले तो आपके इल्म में है कि बार बार की तलबी के बावजूद तकरीबन 9 मरतबा या 10 मरतबा हाई कोर्ट में, लाहौर हाई कोर्ट में समाअतों को मुलतवी किया गया
ٹائم پہ ٹائم دیا گیا، ایک تو ہوتا ہے نا تاریخ پہ تاریخ، یہاں پہ وقت دیا گیا، مہلت پہ مہلت دی گئی، بالآخر یہاں تک کہ سوشل میڈیا پر ٹرینڈز چلنے لگے کہ جناب بہتر یہ ہے کہ عمران خان زمان پارک سے لاہور ہائی کورٹ نہیں آ سکتے، تو بہتر یہ ہے کہ عدالت جو ہے یا جج صاحب جو ہیں وہ زمان پارک چلے جائیں اور ان کو ضمانت دے دیں۔ بالآخر وہ عدالت آئے اور پھر ان کے وکیل نے استدعا کی کہ جناب وہ گاڑی میں بیٹھے ہیں، ان کی حاضری قبول کی جائے۔ جج صاحب نہیں مانے، پھر انہوں نے کہا جی، وکیل نے کہا کہ جی کمرہ عدالت خالی کروایا جائے، حالانکہ یہ حکم دینا جو ہے وہ جج صاحب کی ثوابدید ہے۔ بالآخر کمرہ خالی کروایا گیا۔ اس سے پہلے چونکہ زمان پارک میں لوگ اکٹھے نہیں ہو رہے تھے، عمران خان کے سپورٹر اکٹھے نہیں ہو رہے تھے، تو 2 ٹیلی ویژن چینلز جن میں ARY اور بول پر ایک خبر چلوائی گئی کہ عمران خان کو زمان پارک سے ہائی کورٹ جاتے ہوئے راستے میں گرفتار کیا جائے گا، یہ فیصلہ ہو چکا ہے۔ یہ فیک نیوز تھی۔ اس کے بعد PTI کے ورکرز کو اپیل کی گئی کہ وہ پہنچیں اور بالآخر ایک جمع غفیر اکٹھا ہوا، اور یہی چاہتے تھے عمران خان کہ ان کے سپورٹرز جب بھی وہ جہاں جائیں ان کے سپورٹرز ان کے ساتھ جائیں۔ بالآخر انہوں نے عدالت میں، عمران خان نے کہا کہ میں عدالت کی ہمیشہ سے عزت کرتا ہوں، ہماری پارٹی کا نام ہی انصاف ہے، اس میں انصاف ہے، لیکن میں عدالت کے رحم و کرم پر اپنے آپ کو چھوڑتا ہوں، اور 28 تاریخ کو میرے ایکس رے ہونے ہیں، مجھے ایک جھٹکا لگ گیا تو میں 3 مہینے کے لیے مزید جو ہے وہ بستر پر گر جاؤں گا۔ اس طرح کی انہوں نے باتیں کی۔ بالآخر عدالت نے انہیں 3 مارچ تک ریلیف دے دیا، یعنی 3 مارچ تک ان کی عبوری ضمانت قبول کر لی اس کیس میں جو کہ اسلام آباد کے تھانہ سنجانی میں ان کے خلاف درج ہے، اور جس کا مقدمہ اسلام آباد کی ایک عدالت میں زیر سماعت ہے۔ اب دوسرے ریلیف کی بات کرتے ہیں۔ دوسرا ریلیف اسلام آباد کی ہی انسداد دہشت گردی کی عدالت میں ایک جج صاحب نے، بلکہ آپ یہ سمجھیے کہ سیشن جج کی عدالت میں جسٹس جواد عباس حسن ایک جج ہیں، سیشن جج ہیں جواد عباس حسن، انہوں نے عمران خان کو ایک ریلیف دیا۔ آپ کو یاد ہوگا ایک معروف کیس ہے ان کے خلاف، PTV حملہ کیس، اس میں جج صاحب نے عمران خان کے خلاف جو دہشت گردی کی دفعات ہیں ان کو حذف کرنے کا فیصلہ کیا اور ان کو حذف کر دیا۔ یہ دوسرا ریلیف ہو گیا۔ تیسرا ریلیف ہے عمران خان کو توشہ خانہ کیس میں ملا۔ توشہ خانہ کیس میں 7 فروری کو عمران خان پر فرد جرم عائد کی جانی تھی۔ یاد رہے یہ وہ کیس ہے جس کا فیصلہ قانون اور آئین کی روشنی میں 90 دن کے اندر ہونا ہے۔ متعدد دن اس میں گزر چکے ہیں۔ 7 فروری کو فرد جرم عائد کی جانی تھی۔ عمران خان کے وکلاء نے عدالت کو بتایا کہ وہ پیش نہیں ہو سکتے، ان کی ٹانگ ابھی تک چلنے کے قابل نہیں ہے، یعنی ان کی ٹانگ میں تکلیف ہے، پلسٹر ہے، جو بھی ہے، وہ چلنے پھرنے کے قابل نہیں ہے، لہٰذا ان کو پھر 20 تاریخ تک مہلت دی گئی۔ 20 تاریخ کو ایک مرتبہ پھر اب عدالت نے ان کو مزید ایک مہلت دی اور 27 فروری تک یہ سماعت ملتوی کر دی اور کہا کہ اب 27 فروری کو عمران خان کو پیش ہونا پڑے گا۔ یاد رہے کہ لاہور ہائی کورٹ میں عمران خان پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ 28 فروری کو ان کے ایکس ریز ہونے ہیں۔ اس سے پہلے یہ فیصلہ آ چکا تھا، لہٰذا انہوں نے 28 تاریخ دی۔ 28 تاریخ کو ایکس رے ہوں گے، پھر وہ ان کے وکلاء کہیں گے کہ جی وہ 28 کو بھی پیش نہیں ہو سکتے، لہٰذا یہ اس کی تاریخ آگے کی جائے۔ یہ تاریخ پہ تاریخ اور ریلیف پہ ریلیف کا یہ سلسلہ جاری ہے۔ اب یہاں پہ ایک سوال بنتا ہے، آپ، میں، ہم میں سے کوئی ایک عام شخص اگر اس طرح کا ریلیف عدالتوں سے مانگے، اس طرح کے مقدمات کا ان کو سامنا کرنا پڑے، مثال کے طور پر جس میں دہشت گردی کی دفعات ہیں، سچ یا جھوٹ، صحیح یا غلط، اس کا فیصلہ تو عدالت کرے گی، لیکن سنگین مقدمات ہیں اور آپ جائیں، سیشن جج آپ کو بلائے اور آپ نہ جائیں تو آپ یقین کیجئے کہ آپ کے گھر پولیس کے ڈالے آئیں گے اور آپ کو اٹھا کر لے جائیں گے، آپ کی گرفتاری عمل میں لائی جائے گی۔ اگر آپ ہائی کورٹ میں جاتے ہیں، اس طرح بار بار ہائی کورٹ کے جج صاحب آپ کو بلاتے ہیں، 1 نہیں 2 نہیں 3 جج صاحبان آپ کو بلاتے ہیں، مختلف سماعتوں پر آپ پیش نہیں ہوتے، ایک عذر کرتے ہیں، دوسرا عذر کرتے ہیں، تیسرا عذر کرتے ہیں، لیکن آپ پیش نہیں ہوتے، تو سوچئے آپ کے ساتھ پاکستان کا قانون کیا کرے گا۔ عمران خان ہمارے ان رہنماؤں میں سے ایک، بلکہ سرخیل ہیں
جو کہتے ہیں کہ پاکستان میں قانون کی حکمرانی ہونی چاہیے، پاکستان میں امیر کے لیے ایک اور غریب کے لیے دوسرا قانون نہیں ہونا چاہیے، سب کے لیے ایک قانون ہونا چاہیے. لیکن آپ نے دیکھا کہ کس طرح گزشتہ کتنے سالوں سے عمران خان کو کتنے ریلیف دیے گئے، کس طرح عمران خان کو ملک کی اعلیٰ ترین عدالتوں نے صادق اور امین قرار دیا، کس طرح ان کے خلاف جتنے بھی کیسز ہیں وہ کئی سالوں سے التوا میں چلے آ رہے ہیں. آپ یہ فارن فنڈنگ کیس یا ممنوعہ فنڈنگ کیس دیکھ لیں، 8.5 سال تک وہ کیس جو ہے وہ التوا کا شکار رہا، اور جب فیصلہ آیا تو اس کے بعد کی اس کی جو پروسیڈنگز ہیں وہ دن بدن آئے دن یا وہ ملتوی ہوتی رہتی ہیں سماعتیں، یا ان میں ضمانتیں ہوتی رہتی ہیں، یا ان میں تاخیر برتی جاتی ہے، یعنی ریلیف پہ ریلیف دیا جا رہا ہے. اس کے باوجود اب تک عمران خان خوش نہیں ہیں، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ جسے کہتے ہیں نا بیک جنبش قلم، ان کے خلاف قائم تمام مقدمات ختم کر دیے جائیں تاکہ وہ دودھ کے دھلے ہو کر ایک مرتبہ پھر آنے والے الیکشن جب بھی ہوں ان میں حصہ لے سکیں. لیکن ذرا سوچئے، کیا اس ملک میں انصاف کا ایک ہی نظام ہے، ایک ہی پیمانہ ہے جو غریب اور امیر اور چھوٹے اور بڑے کے لیے ایک ہے یا نہیں؟ فیصلہ آپ کا. مجھے دیجیے اجازت. خدا حافظ.